اگر آپ کا خواب دنیا کی کسی بڑی یونیورسٹی میں تعلیم حاصل کرنا ہے تو اس خواب کی تعبیر ہے حکومت کرناٹک. جی ہاں، امریکہ، یوروپ، عرب ممالک کے بڑے سے بڑے تعلیمی ادارے میں آپ تعلیم حاصل کر سکتے ہیں. اقلیتی طلباء و طالبات کو معیاری تعلیم اور مختلف شعبوں میں مہارت دلوانا ہماری کوشش ہے. حکومت کرناٹک کی مدد سے دنیا کے کسی بھی علاقے میں جا کر اقلیتی طلباء و طالبات تعلیم حاصل کر سکتے ہیں. جو بچے اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے لیے باہری ملکوں میں جانا چاہتے ہیں، ان کے لیے بجٹ میں صرف 100 بچوں کے لیے ہمیں موقع دیا گیا ہے، لیکن ہماری یہ کوشش رہی کہ جتنے بچے ہمارے پاس اپلیکیشن ڈالیں ان تمام کو ہے نا ساتھ دیں. کسی کا ایک سال کا کورس ہے تو ہم 10 لاکھ روپے دیتے ہیں، اگر 2 سال کا کورس ہے تو ہم ان کو 20 لاکھ روپے تک دیتے ہیں. دیگر طبقوں کے ساتھ اقلیتیں بھی تعلیم کی نئی بلندیوں کو چھوئیں، یہی ہے ہماری سوچ، یہی ہے ہماری کوشش.